मोहतरम वज़ीर आला तेलंगाना जनाब रेवंत रेड्डी साहब, मोहतरमा मेयर साहिबा, मोहतरमा डिप्टी मेयर साहिबा, हमारे पुराने दोस्त जनाब सीदर बाबू साहब, मिनिस्टर IT व टेक्नोलॉजी, शहनशीन पर तशरीफ़ फरमा तमाम मोअज़्ज़ज़ अरकान असम्बली, अरकान क़ानून साज कौंसल, तमाम MAUD के ज़िम्मेदारान अहदेदारान, मैं अपनी जानिब से हैदराबाद की पार्लिमानी अवाम की जानिब से मोहतरम जनाब रेवंत रेड्डी साहब का आज यहाँ पर इस्तकबाल करता हूँ और उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हैदराबाद के दूसरे बड़े फ्लाईओवर का आज यहाँ पर इफ्तिताह किया। और मैं उनका शुक्रिया इसलिए भी अदा करना चाहूँगा कि वो जब वज़ीर आला बने उसके बाद इस काम में बहुत सुस्ती पैदा हो चुकी थी और उसका वजह ये थी कि फंड्स की ज़रूरत थी। तो मैं चीफ मिनिस्टर साहब से नुमाइंदगी किया और उन्होंने फ़ौरन उस पर मुस्बित एक्शन लेकर फंड्स को जारी किए और अल्हम्दुलिल्लाह आज ये हैदराबाद का दूसरा बड़ा फ्लाईओवर का काम मुकम्मल हुआ। मैं इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए चीफ मिनिस्टर से गुजारिश करूंगा कि मीरालम टैंक के ऊपर भी चीफ मिनिस्टर के पास एक प्रपोजल आया है वहाँ पर एक ब्रिज डालने का, तो अगर साथ ही साथ वो ब्रिज की मंजूरी मिल जाए ताकि अर्श महल से 9 नंबर से लोग सीधा बहादुरपुरी को आ सकेंगे और साथ ही साथ ये मीरालम टैंक के डेवलपमेंट का, वहाँ के पार्क के डेवलपमेंट का भी प्रपोजल चीफ मिनिस्टर के ऑफिस को आया है और इस पर काफ़ी मेहनत भी है प्रिंसिपल सेक्रेटरी MAUD की जानिब से। तो मेरी गुजारिश चीफ मिनिस्टर साहब से है कि उसका भी मंजूरी दे दें। और जिसका जिक्र अभी अकबरुद्दीन अवैसी ने किया कि उस्मानिया हॉस्पिटल का संग बुनियाद गोशा महल स्टेडियम में रखने की बेहद ज़रूरत है। मैं चीफ मिनिस्टर से ये अपील करूंगा कि वो अपने आइंदा अपने वक्त और मसरूफियत को देखते हुए जल्द से जल्द उस्मानिया हॉस्पिटल के इसका संग बुनियाद रख दें। और तीसरी बात CM साहब से भी कहना चाहेंगे कि नलगुंडा क्रॉस रोड के पास से एक स्टील ब्रिज का काम बहुत ही सुस्त तरीके से चल रहा है और अगर वो स्टील ब्रिज का काम जल्द से जल्द मुकम्मल हो गया तो नलगुंडा चौरस्ते से लेकर संतोष नगर से OAC हॉस्पिटल तक जो एक ट्रैफिक का बहुत बड़ा मसला है हम उसको हल कर सकेंगे। तो मैं फिर से चीफ मिनिस्टर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। और एक बात जो हमने कलेक्टर साहब को भी दी है कि पुराने शहर में हमको और ज़्यादा फायर स्टेशन की ज़रूरत है और उसके लिए एक ज़मीन फलकनुमा के पास है। कलेक्टर हैदराबाद को मैंने नुमाइंदगी की, उनसे कहा है कि फायर सर्विस स्टेशन यहाँ पर बनना चाहिए और CM साहब को याद दिलाना चाहूँगा और शुक्रिया अदा भी करूँगा कि उन्होंने CM बनने के बाद मेरी पहली मरतबा उनसे फ़ोन पर बातचीत हुई, मैं मुबारकबाद उनको दिया था और उन्होंने कहा कि असद साहब क्या करना है बोला एक आपसे गुजारिश है कि हल्के असेंबली याकुतपुरा में 3 ऐसे मुकामात हैं जहाँ पर रोड वाइडनिंग की बहुत ज़रूरत है। तो मेरे उनसे फ़ोन पर बातचीत करने के बाद मुझे ताज्जुब भी हुआ और खुशी भी हुई कि 2-3 दिन के अंदर चीफ मिनिस्टर ने 180 करोड़ रुपये शेख फैज कमान से नबीपुरा दरवाजे तक और बड़े बाजार से और तीसरा नागाबोली की रोड के लिए मंजूर हुए। मेरी CM साहब से अपील है कि अगर आप और थोड़ा फंड जारी कर देंगे ये तीनों रोड वाइडनिंग के काम मुकम्मल हो जाएंगे जिससे वहाँ के अवाम को एक बहुत बड़ा फ़ायदा होगा आमद-ओ-रफ्त के लिए और ये बहुत ज़रूरी होगा। साथ ही साथ मैं पुराने शहर के अवाम को याद दिलाना चाहूँगा कि चीफ मिनिस्टर फलकनुमा के पास आकर ऐलान किए थे कि 2028 में इंशाअल्लाह ताला असेंबली इलेक्शन मुकम्मल होगा। बस स्टैंड से लेकर फलकनुमा तक मेट्रो का काम मुकम्मल होगा और मुझे आपको बताते हुए खुशी हो रही है कि आज मैं खुद जाकर कलेक्टर ऑफिस में हम लोग 40 लोगों को 20 करोड़ के चेक्स उनको बांट कर आए हैं। 1100 प्रॉपर्टीज हासिल किए जाएंगे
جس میں صرف 2470 کروڑ کا بجٹ ہے، جس میں 1000 کروڑ صرف لینڈ ایکوزیشن میں خرچ ہوں گے، تو اس میں بھی مجلس پورا تعاون کر رہی ہے کہ جلد سے جلد ان جائیداد کو حاصل کیا جائے، ان کو چیک دیا جائے۔ میں نے وہاں پر موجود ہمارے NVS ریڈی صاحب سے یہ کہا کہ آپ CM صاحب سے بات کریے، اور بات کر کے جہاں پر میرالم میں ایک اسٹیشن بن رہا ہے، میرالم منڈی کے پاس، اس کو نام چار مینار دیا گیا ہے، اگر چیف منسٹر صاحب منظوری دیں تو وہاں سے چار مینار مونیومنٹ تک ایک واک وے کا پروپوزل ہے، اسکائی واک جس کو بولتے ہیں۔ اس سے ٹورسٹ کو بہت بڑا فائدہ ہوگا، اور مجھے یقین ہے کہ جو کمٹمنٹ کے ساتھ ریونت ریڈی کام کر رہے ہیں وہ ضرور انشاءاللہ تعالی 2028 میں وہ میٹرو کا کام مکمل ہوگا، اور چیف منسٹر صاحب جوبلی بس سٹینڈ سے بیٹھ کر فلک نما ریلوے اسٹیشن کو آئیں گے، اور مجھے اس کا یقین ہے ہم اس میں پورا تعاون کر رہے ہیں۔ اور میں ساتھ میں شکریہ ادا کروں گا CM کا کہ انہوں نے ایئرپورٹ کی لائن کا بھی منظوری دی، جو ناگول سے نکل کر LB نگر، OAC ہاسپٹل، DRDL سے ہوتے ہوئے میلاردو پلی جائے گی، تو اس کا ذکر ابھی اکبر الدین اویسی نے کیا۔ تو میں CM صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، کہ بلکہ غریبوں کی طرف سے بھی آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ کی حکومت نے 26 جنوری سے نئے راشن کارڈ دینے کا اعلان کیا۔ پورے تلنگانہ کی غریب عوام، اور خاص طور سے پرانے شہر کی غریب عوام، اس شہر کی غریب عوام بڑی بے چینی سے انتظار کر رہی کہ کب ان کو راشن کارڈ سفید ملے گا، کیونکہ شہری علاقے میں بہت زیادہ غربت ہے۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اعلان کیا، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کسانوں کی بھی بڑی مدد کر رہے ہیں، میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں۔ اور میں نے کسی نے مجھ سے ایک آج سے چند دن پہلے مجھے کسی ایک میڈیا کے آدمی نے کہا کہ ریونت ریڈی صاحب نے ان کے ساتھ جو جیل میں تھے ان کو کھانا پکانے والے کو انہوں نے فوٹو لی، تو میں نے کہا ریونت ریڈی کا کمٹمنٹ ہے، ریونت ریڈی کسی کو بھولتے نہیں ہے، اور تو میں ان کا بھی شکریہ ادا کروں گا کہ آپ اپنے جیل کے ساتھی کو نہیں بھولے۔ ویری گڈ، ایسا ہی ہونا چاہیے۔ دیکھیے سیاستدان جیل کو جاتے ہیں، اب نہیں معلوم بہت سے لوگ نہیں گئے یہاں پر، جانا بھی چاہیے، ان لوگوں کو اندازہ ہوگا، تو اس میں کوئی ڈبل میننگ نہیں ہے، مگر جیل کو جب آپ جاتے ہیں تو آپ جیل کے ساتھیوں کو نہیں بھولتے۔ تو میں بھی گیا تھا، چندر بابو نائیڈو مجھے اپنا مہمان بنا کر رکھے تھے 50 دن 98 میں، تو وہ جو جیل میں جو لوگوں سے آپ کی ملاقات ہوتی تو آپ بھولتے نہیں ان کو، کیونکہ یہ ہر سیاسی لیڈر کو جیل جانا پڑتا، چاہے وہ کوئی بڑے سے بڑا ہو، جیل جانے کے بعد اس کو تکلیف کا اندازہ ہوتا۔ تو اب نہیں معلوم کتنے لوگ جائیں گے نہیں جائیں گے، میرے کو نہیں معلوم، مگر یہ اچھی چیز ہے کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی چیف منسٹر بن گئے، مگر انہوں نے اس شخص کو نہیں بھولا۔ مجھے یقین ہے کہ آپ جو لوگ آپ کو ووٹ ڈال کر آپ کو چیف منسٹر بنائے، جنہوں نے آپ سے اپنی بڑی امیدیں وابستہ رکھی ہیں، ہم اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں کہ آپ ان کی امیدوں کو پورا کریں گے، اور ہم تو یہی چاہیں گے کہ آپ پھر سے آگے بڑھیں، تلنگانہ کو اور عروج دلائیں۔ تلنگانہ کا ایک نام ہے، اور حیدرآباد تلنگانہ کا ایک گروتھ سینٹر ہے، یہاں کے امن کو ہم کو ہر حال میں مضبوط رکھنا ہے۔ تلنگانہ میں ترقی ہوگی تو حیدرآباد کے امن کو ہم مضبوط رکھیں گے، یہاں کے بھائی چارگی کو ہم مضبوط رکھیں گے، تو یہ خود تلنگانہ کی ترقی کا ایک بہت بڑا ضامن بنے گا، ایک بنیاد بنے گی۔ میں پھر سے ریونت ریڈی صاحب کو، ان کے تمام منسٹروں کو، یہاں پر جو آپ نے اپنا وقت نکال کر آئے، آپ کا بہت شکریہ۔ تمام مختلف دوسرے سیاسی پارٹیوں کے بھی اراکین قانون ساز کونسل ہیں، MLAs ہیں، میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ریونت ریڈی صاحب کو ہم اپنی نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہیں، اور ہم ان سے کہیں گے کہ ہماری پارٹی نے آپ سے کہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ پورے اطمینان اور اعتماد کے ساتھ اپنی میعاد کو مکمل کریں، اور تلنگانہ اور حیدرآباد کو، جو یہاں کی عوام، یہاں کی خاص طور سے غریب عوام یہ دیکھنا چاہتی ہے کہ ان کے گھروں میں، ان کی زندگیوں میں تبدیلی لائی جائے۔ مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی آپ کی زیر قیادت تلنگانہ میں آپ ان تمام کسانوں کو، غریبوں کو، اور خاص طور سے نوجوانوں کے خوابوں کو پورا کریں گے۔ مجلس آپ کے ساتھ ان خوابوں کو پورا کرنے کے لیے آپ کا ساتھ دے گی۔ بہت بہت شکریہ۔